बहरहाल पहली बात तो यह है कि यह दकीक फलसफियाना मसाइल के बारे में उसूली ये बात जहन में रखिए कि कुरान मजीद में उन पर बहस मुफस्सल नहीं होती, सिर्फ इशारा होता है। दूसरी बात यह कि खासतौर पर यह जो दकीक तरीन मसला है फलसफा वजूद, इस पर तो मैं कतन ये दावेदार नहीं हूं कि मैं कोई फलसफे का तालिब इल्म हूं या मैं मेरा यह मकाम है कि मैं इस पर कोई गुफ्तगू कर सकूं अथॉरिटेटिव अंदाज में, लेकिन मैं इस पर गुफ्तगू क्यों करता हूं इसको समझ लीजिए। उसकी वजह यह है कि इस फलसफे के जिम्मन में चूंकि हमारे जो अकाबिर और असलाफ हैं उनमें से बहुत से हैं और बहुत चोटी के हैं जो वहदतुल वजूद के कायल हैं, और आम हमारा जो है मजहबी जहनी जो सतह है अहले मजहब की वो वहदतुल वजूद को कुफर समझते हैं। तो एक बहुत बड़ा जो है एक डायलेमा पैदा हो गया है कि शाह वलीउल्लाह अगर वहदतुल वजूद के कायल है, इब्न अरबी को छोड़ दीजिए, उनकी हैसियत जो है वो उस तरह की नहीं है कि वो कोई मुफस्सिर और फलसफी मुफस्सिर और मुहद्दिस और फकीह होने की हैसियत से उनका कोई मकाम तस्लीम किया जाता हो। हालांकि शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह जो सबसे बड़े नाकिद हैं उनके, और उनके फलसफे के जवाब में जिन्होंने एक ऑल्टरनेट फलसफा जो है वो पेश किया है वहदतुल शहूद के नाम से, वो इब्ने अरबी के बहुत जबरदस्त कायल हैं उनके मकाम के। ये भी कहते हैं अपने मक्तूबात में कि मैं उन्हें खासाने खुदाबंद के अंदर देखता हूं, अल्लाह ताला के खास बंदों में से वो अपने यानी कश्फ के जरिए से। और फिर एक जगह तो अल्फाज ये आए हैं कि माजुल्ला बरदार खाने ईशानम, मैं तो उनके दस्तरखान के झूठे टुकड़े खाने वालों में से हूं। लाकिन से कौन मामला सिफात बारी ताला, लेकिन क्या करूं क्योंकि सिफात बारी ताला की बहस है, मुझे इख्तलाफ है, मैं अपना इख्तलाफ पेश करने पर मजबूर हूं। यानी इख्तलाफ कर रहे हैं तो इतने अदब के साथ कर रहे हैं कि माजुल्ला बरदारे खाने ईशानम, इसके बावजूद मैं कहता हूं कि इब्न अरबी से किसी को सूए जन हो, कोई उसको रिजेक्ट कर दे, उसे मुर्तद समझे, उसे जो चाहे कहे, उससे कोई बहुत बड़ा फर्क वाकई नहीं होता। लेकिन शाह वलीउल्लाह को अगर कोई समझे कि वो कोई मुशरिक है या कोई मुर्तद है या वो दाल और मुदिल है, तो वो बात मेरे लिए जो है वो बड़ी तशवीश की है। तो हमारे बहुत से बड़ी बड़ी शख्सियात जो है वो वादतुल वजूद के कायल। इस हवाले से मैं सिर्फ ये कोशिश किया करता हूं अपने दर्श में कि कम से कम इस दर्जे तक बात वाजे हो जाए कि सुएजन न रहे। वो एक फलसफा है, उससे आप इख्तलाफ करें, आपको बड़े से बड़े इंसान से इख्तलाफ करने का हक हासिल है। मैं ये नहीं कहता कि शाह वलीउल्लाह से आप इख्तलाफ नहीं कर सकते, इख्तलाफ करें, लेकिन यह समझना कि जलालत और गुमराही और कुफर और शिर्क के अंदर कहीं वो मुबतला हो गए, माज अल्लाह, तो फिर तो यह है कि हमारे लिए फिर अपने असलाफ में कोई सहारा रहेगा नहीं, कोई है ही नहीं कि जिसके लिए जिसके बारे में कोई हुस्नदन हमारे जहनों में और दिलों में बाकी रह जाए। इस हवाले से मैं इस मौजू पर गुफ्तगू किया करता हूं, लेकिन चूंकि मौजू मुश्किल है, बहुत दकीक है, इसीलिए मैंने कल भी अर्ज किया था कि खुद मुझ पर एक दहशत है कि मैं इसको बयान कर सकूंगा या नहीं। लेकिन अब इस मसले को मैं जो है जरा कुछ मुकदमात के हवाले से पहले वाजे करना चाहता हूं कि असल मसला है क्या। देखिए, जहां तक तो खालिक की एक हस्ती का ताल्लुक है कि कोई खालिक है, ये कायनात है, आसमान है, जमीन, कोई ना कोई पैदा करने वाला है, ये तो फितरत इंसानी के अंदर इनग्रेन्ड है, नक्श है, कोई ना कोई तो पैदा करने वाला है। इसको बड़ी खूबसूरत अंदाज में कुरान मजीद में कहा गया है, अफिल्लाह शक्कुन फातिर समावाते वजन, क्या अल्लाह के बारे में कोई शक हो सकता है, उसकी हस्ती उसके वजूद के बारे में कोई शक हो सकता है। सूरह इब्राहिम की आयत 10, अफिल्लाह शक्कुन फातिर समावाते वजन, आसमानों और जमीन का पैदा करने वाला खालिक, उसके बारे में कोई शक तो नहीं हो सकता। तो मालूम हुआ कि खुदा को मानना कोई खालिक कोई हस्ती है, ये तो गोया के फितरत इंसानी के अंदर पहले से नक्श है, हर इंसान मानता है, नाम उसे कोई दे, कॉल द रोज बाय एनी नेम इट विल स्मेल स्वीट। इस जमन में अवामुल नास की जो गुमराही है वो क्या है, अवामी सतह पर लोगों की गुमराही ये रही है कि उस खालिक की हस्ती को जब वो कयास करते हैं तो अपने बड़े से बड़े इंसान के तस्वुर से ऊपर नहीं जा सकते। बहुत बड़ा शहनशाह है, राजा क्या महाराजा है, बहुत बड़ा, लेकिन यह कि उसके भी कोई नायबीन सल्तनत होते हैं, कुछ ना कुछ इख्तियारात उसने उनको दिए होते हैं, उनके भी हाथ में कोई ना कोई अथॉरिटी होती है। इसी तरह बड़ी से बड़ी शख्सियत के कोई लाडले होते हैं, प्यारे होते हैं, मुंह चढ़े होते हैं, उनकी बात वो रद्द नहीं कर सकती वो शख्सियत, चाहे वो अकबर शहनशाह है। लेकिन आपको मालूम है कि मुल्ला अब्दुल कादिर जो है मुल्ला दो प्यादा, वो उसके ऊपर भी फप्तियां चुस्त करते थे, इसलिए कि बहरहाल वो अपने नौरतन है, उनकी एक महफिल है, उसमें बड़े ही यानी फ्रैंक अंदाज में बेतकल्लुफी से गुफ्तगू हो रही।
تو بڑی سے بڑی شخصیت کے ساتھ بھی کچھ نہ کچھ یہ تصورات ہوتے ہیں، یہ تصورات انسان نے اپنے ذہن کے حوالے سے اس خالق کے ساتھ بھی چسپاں کر دیے کہ وہ اللہ تو وہ ہے لیکن آلیہ بھی ہے، چھوٹے چھوٹے معبود بھی ہیں، وہ مہادیو تو وہ ہے لیکن دیوتا اور دیویاں بھی تو ہیں بے شمار، کچھ نہ کچھ اختیارات انہیں بھی ہیں، کچھ بندگی ان کی بھی کرو، کچھ دنڈوت ان کی بھی کرو، کچھ ان کے سامنے بھی سر جھکاؤ، کچھ نذرانے انہیں بھی پیش کرو تاکہ وہ بھی راضی ہو جائیں، اس لیے کہ بہرحال اختیار ان کے پاس بھی ہے۔ یہ اصل میں ایمان بالملائکہ کی بگڑی ہوئی شکل ہے، ہم بھی مانتے ہیں نورانی مخلوق ہے ملائکہ اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی تنفیذ کرتے ہیں، لیکن ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ ان کے ہاتھ میں اختیار کوئی نہیں، یفعلون ما یؤمرون، وہی کچھ کرتے ہیں جس کا کہ انہیں حکم ملتا ہے۔ اور ان کے جو حضرت جبرائیل کے الفاظ نقل کیے گئے قرآن مجید میں، لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذالک، ہمارے سامنے جو کچھ ہے اس کا اختیار بھی اللہ کو ہے، ہمارے پیچھے جو کچھ ہے اس کا اختیار بھی اللہ کو ہے، دونوں کے مابین جو کچھ ہے یعنی میرا وجود وہ بھی اللہ کے اختیار مطلق میں۔ یہ ہے در حقیقت تصور جس نے ہمیں شرک سے بچا لیا، ورنہ اتنی برگزیدہ ہستیاں، عباد مکرمون، جن میں حضرت جبرائیل کی شان میں تو علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى، یہ جو الفاظ آتے ہیں مطاع ثم امین حضرت جبرائیل کے بارے میں، تو اگر ہم انہیں دیوتا بنا لیتے اور ان کو بھی پوجنا شروع کر دیتے تو یہی کچھ ہوا ہے جو کچھ کہ ان تمام مذاہب میں ہوا ہے، لیکن یہ کہ ہمارا تصور یہ ہے کہ ہے وہ کارندے ہیں اس آفاقی کائنات کے لیکن ان کا اختیار کوئی نہیں ہے، وہی کچھ کرتے ہیں جو اللہ انہیں حکم دیتا ہے۔ اسی طرح ان کا تصور یہ ہوا کہ یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ دیویاں جو ہیں، یا یہ کہ حضرت مسیح جو اللہ کے بیٹے ہیں، اب جہاں یہ تصور آ جائے گا کوئی لاڈلے پیارے ہیں تو وہ شفاعت کرے گا، وہ بچا لے گا، شفاعت بابلہ کا تصور ہوا، گویا کہ اس عوامی سطح پر توحید اور معرفت رب کے ضمن میں کرنے کا کام یہ ہے کہ واضح کر دیا جائے کہ حاکم مطلق اللہ، اختیار اسی کے ہاتھ میں ہے، کوئی اس کے سامنے چوں نہیں کر سکتا جب تک اجازت نہیں دی جائے، معبود وہی ہے تنہا، معبود حقیقی، معبود برحق، وہی ذات واحد عبادت کے لائق، زبان اور دل کی شہادت کے لائق، پھر یہ کہ اس سے ذرا اونچے آئیے تو وہی تمہارا مطلوب ہے، وہی تمہارا مقصود ہے، وہی تمہارا اصل محبوب ہونا چاہیے، ساری محبتیں اس کی محبت کے تابع ہو جائیں، مطلوب اور مقصود کے درجے میں اس کے سوا کوئی نہ، گویا کہ لا الہ الا اللہ کی جو تعبیر ہے، لا معبود الا اللہ اور لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، یہ ہے وہ توحید کے جو عوامی سطح پر انسان یہاں تک پہنچ گیا تو اس کی توحید کامل ہوگی۔ ہستیاں ہیں، ملائکہ ہیں، فرشتے ہیں، نورانی مخلوق ہے، لیکن ان کے ہاتھ میں کوئی اختیار ہے، ہم انہیں پکاریں گے نہیں، کسی کو نہیں پکاریں گے، پکارو صرف اللہ، لا تدعو مع اللہ الہ آخر، بندگی اور عبادت صرف اللہ کی۔ تو یہ ہے در حقیقت عوامی، لیکن ایک ہے اس سے اوپر کی سطح، اوپر کی سطح پر آ کر سوال پیدا ہوتا ہے، خالق کو تو ہم نے مان لیا، وہ خالق یہ کائنات مخلوق، لیکن اس خالق اور مخلوق کے درمیان نسبت کیا ہے؟ کچھ نہ کچھ ذہنی سطح ایسی ہوتی ہے جو اس کو پروب کرنا چاہتی، سمجھنا چاہتی، ریلیشن شپ کیا ہے خالق و مخلوق کے مابین، یعنی اس کو دو حصوں میں تقسیم کر دیجئے، خالق نے اس مخلوق کو پیدا کیسے کیا، دوسرے یہ کہ اب خالق اور مخلوق کے درمیان ربط کیا ہے، اس کو عام اصطلاح میں تو کہیں گے کہ خالق اور مخلوق کے درمیان تعلق کیا ہے، اور فلسفیانہ اصطلاح ہے ربط الحادث بالقدیم، کائنات حادث ہے، اللہ کی ذات قدیم ہے، اس قدیم اور حادث میں ربط کیا ہے، یہ ہے وہ فلسفہ وجود کا مسئلہ کہ جس پر پھر مختلف سکولز آف تھاٹ پیدا ہوئے ہیں، جن میں دو بڑے جو ہمارے ہاں ہیں مشہور، وہ وحدت الوجود اور وحدت الشہود ہیں، لیکن اس سے ذرا پہلے اس بارے میں جو گمراہیاں، بڑی گمراہیاں، بڑی ٹھوکریں جو انسانوں نے کھائی ہیں وہ کیا ہے، پہلے ان کو سمجھ لیجیے۔ ایک تصور یہ دیا گیا اور یہ ہندو فلسفی میں ہے کہ خالق اور مخلوق کے درمیان ربط ایسے ہی ہے جیسے ایک بڑھئی جو ہے وہ میز بنا دیتا ہے، لیکن یہ کہ بڑھئی کے میز بنانے میں پہلے اسے لکڑی درکار ہے، کوئی شے پہلے ہے تب اس سے کوئی چیز بنائے گا، خالق تو وہ ہے پرماتما، بنانے والا تو ہے، لیکن یہ کہ مادہ بھی پہلے سے موجود تھا، مادہ بھی قدیم ہے اور خدا بھی قدیم ہے، گویا کہ اب یہ سنویت ہو گئی، تعدد قدما، قدیم دو ہیں، خدا یعنی کریئٹر وہ بھی قدیم ہے ہمیشہ سے، اور مادہ جو ہے میٹر جس سے کہ اس نے یہ ساری کائنات بنائی ہے وہ بھی قدیم،
इससे भी आगे बढ़कर एक और उनका स्कूल ऑफ थॉट है जो तीन को मानता है कदीम, खुदा भी कदीम, मादा भी कदीम, रूह भी कदीम। जाहिर बात है कि ये तो बदतरीन शिर्क है, इसके हम इसके बारे में अब मजीद कोई गुफ्तगू पर अपना वक्त जाया नहीं करना चाहते। एक दूसरी शक्ल लोगों ने तजवीज की है कि दर हकीकत खुदा ही ने इस कायनात का रूप धार लिया है। जैसे बर्फ पिघल जाती है पानी बन जाता है। अब आप कहें पानी कहां से आया, बर्फ कहां है, वो बर्फ ही पानी है, पानी ही बर्फ है, ये कायनात ही खुदा है। ये है दर हकीकत वो पैंथीइज्म हमाउस। जब खुदा ही ने यह रूप धार लिया है, यह शक्ल इख्तियार कर ली है, तो गोया कि हर शय खुदा है, हर शय उलूहियत की हामिल है, गोया कि यह है पैंथीइज्म हमाउस। और इससे बड़ा शिर्क और क्या होगा, यानी शदीद तरीन गुमराही और बदतरीन जो है शिर्क वो है। लेकिन अब इससे भी आगे निकल आइए, अब क्या करें, अगर वजूद जो है उसको माना जाए कि खालिक और मखलूक जो है उसके दरमियान ये सारी निस्बतें जो हमारी अकल में आ रही है ये तो बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। तो अब एक वजूद की हैसियत से तौहीद वजूदी जिसको कहा जाता है उसकी ताबीर क्या हो, इसके लिए मैं वक्त की कमी के पेश नजर ज्यादा तफसील में नहीं जाता। बेहतरीन जो ताबीर की है वो मौलाना मनाज़िर हसन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने, उनकी एक किताब है अद्दीनुल कय्यम, उसमें उसकी तशबीह दी है और वो दर हकीकत इस आया मुबारक की बेहतरीन ताबीर है कि क्रिएटर और क्रिएशन इसके दरमियान जो निस्बत है उसको यूं समझो कि किसी शय का तसव्वुर अपने जहन में कायम करो। फर्ज कीजिए आपने ताजमहल देखा है, अब आप ताजमहल का तसव्वुर अपने जहन में लाइए, या बहरहाल यहां जो भी शख्स है उसने ये मीनार पाकिस्तान को देखा है, मीनार पाकिस्तान का तसव्वुर जहन में लाइए। इस तसव्वुर को जो आपके जहन में है, जब तक आपकी तवज्जो मरकूज रहेगी ये तसव्वुर जहन में रहेगा, जैसे ही तवज्जो हटेगी इसका कोई वजूद है ही नहीं, उसका कोई वजूद नहीं रहेगा, वो खत्म हो जाएगा। और ये जो आपकी क्रिएशन है, मेंटल क्रिएशन है, ये तसव्वुर जो आपने अपने जहन के अंदर मीनार पाकिस्तान का इसको क्रिएट किया है अपने जहन में, आप ही इसके ऊपर भी हैं, नीचे भी हैं, अंदर भी हैं, बाहर भी हैं, अव्वल भी हैं, आखिर भी हैं, उसका तो अपना कोई वजूद ही नहीं, वजूद तो दर हकीकत आपका है, ये आपका एक तसव्वुर है कि जो आपने क्रिएट किया है अपने जहन के अंदर। बिल्कुल यही ताल्लुक है इस कायनात का और खालिक का, ये कोई अलहदा शय नहीं है, इसका कोई वजूद नहीं है। अब किसी की एक ताबीर तो की है शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह ने, बड़ी प्यारी एक मिसाल दी है कि कायनात हमें नजर तो आ रही है, हकीकत में इसका वजूद नहीं है, वजूद एक ही है वो अल्लाह का वजूद है। और उसकी मिसाल क्या दी है कि आप एक लकड़ी लेकर उसके एक सिरे पर अगर कुछ कपड़ा बांध दें, उसमें मिट्टी का तेल डाल दें और फिर दियासलाई से आग लगा दें, एक मशाल आपके पास है, आपके हाथ में है, शोला है, इसको तेजी के साथ हरकत दीजिए, देखने वाले को एक आछीन दायरा नजर आएगा, आग का दायरा सर्कल, जबकि दायरे का कोई वजूद नहीं है, देखने वाले देख रहे हैं कि है, हरचंद कहे कि है नहीं है, हकीकत में तो दायरे का कोई वजूद नहीं, वजूद तो सिर्फ उस एक उस शोले जवाला की है, वो वजूद है, बाकी इस हरकत की वजह से बहुत कुछ नजर आ रहा है। इसी को कहा गया है कुल्लो माफिल कौन वहम ख्याल और हुसन फिल मराया और दिलाल, इस कायनात में जो कुछ तुम्हें नजर आ रहा है ये हकीकी नहीं है, हकीकी वजूद सिर्फ अल्लाह का है, ये तो सिर्फ जैसे साए होते हैं या जैसे कि अक्स पड़ता है आईने के अंदर, आप आईने के सामने खड़े हो जाइए, कद आदम आईना है, आपको नजर आएंगे कि उधर भी आप खड़े हैं, जबकि आपको मालूम है कि उधर कोई शय नहीं है, आप तो सिर्फ इधर खड़े हुए हैं, उधर तो कोई और वजूद नहीं है, लेकिन जैसे कि आईने में अक्स नजर आ जाए, जैसे कि ऊपर से साया पड़ रहा है जमीन पर दरख्त का, आपको मालूम है साये का कोई वजूद नहीं है, वजूद तो सिर्फ दरख्त का है, तो वजूद सिर्फ अल्लाह का है, ये नजर आ रहा है, ये वहदतु शहूद है, नजर आने वाली शय है, यह है दर हकीकत, इसके सिवा इसकी कोई हकीकत नहीं, ये कुल्लु मा फिल कौन वहम नौ ख्याल और कुसुन फिल मराया और दिलाल, ये वहदतु शहूद कहिए। बहरहाल इसमें यह बात माननी पड़ेगी कि इस कायनात जो कि नजर आ रही है, हस्ती के मत फरेब में आ जाइए असद, आलम तमाम हल्के दामे ख्याल है, इसके फरेब में ना आ जाना कि यह कोई हकीकत है, वजूद है, कुछ भी नहीं है, हस्ती के मत फरेब में आ जाइए असद, आलम तमाम हल्के दामे ख्याल, ख्याल किसका, अल्लाह का, मेरा आपका नहीं, ये दर हकीकत अल्लाह का तस्वूर है जो उसने क्रिएट किया है, लेकिन यह बात ठोस तस्वूर है अल्लाह का,
ہمارا تصور جو ہے وہ ایک ہوائی سا تصور ہوتا ہے، اللہ کا تصور جو ہے ٹھوس ہے، واقعی ہے، لیکن ریلیشن شپ جو ہے کریئٹر اور کریشن کے مابین وہ در حقیقت بہترین تعبیر یہی ہوگی، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اس کائنات اس کون و مکان کا اول بھی وہ، آخر بھی وہ، ظاہر بھی وہ، باطن بھی. اس کی ایک دوسری تعبیر ہے، اب یہ جب نوٹ کر لیجئے کہ یہ دوسری تعبیر جو ابن عربی کی ہے وہ چونکہ زیادہ باریک ہو جاتی ہے، یہاں بڑی کچھ حفاظت ہے اس میں، کہ جب آپ نے یہ مان لیا کہ اس کائنات کا کوئی وجود نہیں، وجود صرف اللہ کا، یہ تو صرف یہ چلتے پھرتے سائے ہیں، ان کے علاوہ کوئی حقیقت نہیں، تو اس سے کوئی الجھن پیدا نہیں ہوئی. لیکن ابن عربی نے جو بات کہی ہے اس میں زیادہ ایک دقت ہے جو پیش آتی ہے، لیکن اور اس میں اندیشہ بھی ہے کہ اس میں ذرا سا انسان اگر کسی اس توازن سے ہٹ جائے تو بہت بڑی گمراہی میں مبتلا ہو جائے گا، اس لیے کہ پینتھیزم یا ہماؤس اور ابن عربی کے وحدت الوجود میں فرق جو ہے بہت باریک ہے، جو کہ کسی عام انسان کے لیے اس کو ملحوظ رکھنا یہ آسان نہیں. ان کا نظریہ یہ ہے کہ وجود تو ایک ہی ہے خالق اور اس کائنات کا، ماہیت وجود کے اعتبار سے عین وجود ہے، اللہ ہی کا وجود ہے یہ کائنات بھی، لیکن جہاں تعین ہو جاتا ہے وہاں وہ غیر ہے. تعین جب ہو گیا تو وہ شے اور ہو گئی، اللہ کا غیر ہو گئی، لیکن ماہیت وجود کے اعتبار سے وہ عین ہے اللہ کا. اس کو اب میں آپ کو سمجھا دوں کہ جیسے آج ہماری سائنس ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہے اس میں ہوں، آپ ہیں، ہماری اصل حقیقت کیا ہے؟ یہ تمام اجسام ایٹمز سے بنے ہوئے، ایٹمز کی ترکیب ہے مختلف، اس سے یہ مالیکولز وجود میں آئے ہیں، اسی سے مختلف چیزیں بن گئی ہیں. پھر اب تو اور تقسیم کر کے ایٹمز جو ہے وہ نیچے گیا، وہ الیکٹرانز ہیں، پروٹونز ہیں، پھر اس سے بھی آگے جا کر فوٹونز، اتنے چھوٹے چھوٹے ذرات ہیں، اور حقیقت میں تو کچھ ہے ہی نہیں، وہ صرف کچھ الیکٹرک کرنٹس ہیں اور کچھ بھی نہیں. انہیں الیکٹرک کرنٹس نے ایک خاص شکل اختیار کی تو الگ بن گئی. انہیں الیکٹرک کرنٹس کی ایک خاص شکل ہے جو ہوا ہے، جو اس میں ظاہر بات ہے کہ یہ آپ کو خالی نظر آ رہا ہے، اور خالی تو نہیں ہے، اس میں ہوا ہے، اور ہوا جو ہے ہائیڈروجن اور آکسیجن کا ملغوبہ ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ سارے وہی ایٹمز جو ہیں. بس یہ ضرور ہے کہ یہاں وہ لطیف فارم میں ہے، یہاں وہ کنڈنس فارم میں ہے، مختلف اس کی جو ہے فارمیشنز مختلف ہیں، جس سے مختلف مالیکیولز، مختلف ایلیمنٹس، مختلف کمپاؤنڈ بنتے چلے گئے، کمپلیکس سے کمپلیکس تر کمپاؤنڈ ہوتے ہوتے یہ سارا وجود جو ہے قائم ہو گیا. تو ماہیت کے اعتبار سے اس اینک میں اور اس گھڑی میں کوئی فرق نہیں، ماہیت تو مشترک ہے، وہی ایٹمک، وہی جو کرنٹس ہیں، وہی الیکٹرک کرنٹس ہیں، اس کے سوا کچھ بھی نہیں، ماہیت ایک ہے، اس اینک کی بھی اور اس گھڑی کی بھی، اور جو کچھ اس کے درمیان میں جو یہ ہوا ہے اس میں بھی وہی ایٹمس ہیں، انہی کی ترکیب ہے، انہی کی مختلف فارمولیشنز ہیں. لیکن جب ایک خاص فارمولیشن، ایک خاص کانگریگیشن یا کانگلومریشن آف ایٹمز نے یہ شکل اختیار کی اور ایک نے یہ اختیار کی، یہ ایک دوسرے کا غیر ہے. لہذا جہاں تعین آ گیا کسی وجود کا، کسی ہستی کا، وہ ذات باری تعالیٰ کا غیر ہو گیا، وہ اب ذات باری تعالیٰ کا جز نہیں ہے، لیکن ماہیت وجود وہ مشترک ہے، وجود ایک ہی ہے کل کائنات کے اندر، اور ذات اور اللہ تعالیٰ کی ذات، وہ وجود در حقیقت دو نہیں ہے. اس کو کہا گیا ہے وحدت الوجود، وحدت الوجود، وجود کا ایک ہونا، جس کو کہ پھر شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے توحید وجودی کا لفظ استعمال کیا ہے، اور انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے، ظاہر بات ہے کہ شیخ ابن عربی کے، شیخ ابن عربی تو خیر بہت قدیم ہے، شیخ احمد سرہندی کے بعد ہیں حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی، وہ 11ویں صدی ہجری کے جو ہے مجدد اعظم ہیں، یہ 12ویں صدی ہجری کے مجدد اعظم ہیں، تقریباً 100 سال کا فرق ہے. لیکن یہ کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ ابن عربی کا وحدت الوجود اور احمد سرہندی کا وحدت الشہود، ان میں صرف تعبیر کا فرق ہے، کوئی فرق نہیں ہے، بات ایک ہی ہے، اور اس کو خود انہوں نے تعبیر کیا توحید وجودی، وجود ایک ہی ہے اور وہ اللہ کا ہے. باقی یہ کہ اس کے یہ جو کانگلومریشنز جو میں کہہ رہا ہوں، وہ در حقیقت ان کو جب ہم کہیں گے تو وہ اب خدا نہیں ہے، یہاں سے پینتھیزم سے وہ جدا ہو گیا، اس کو وہ غیر مان رہے ہیں اللہ کا، اس کا اپنا وجود اور تشخص علیحدہ قائم ہو گیا، وہ اللہ کا غیر ہے، لیکن ماہیت وجود ایک کامن مشترک قدر کی حیثیت رکھتی ہے خالق اور مخلوق کے مابین. یہ ہے در حقیقت وحدت الوجود کا فلسفہ، جسے توحید وجودی سے تعبیر کیا شاہ ولی اللہ دہلوی نے، اور اسی کی تعبیر ہے پھر لا معبود الا اللہ، اس سے اوپر
لا محبوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، اور اس سے اوپر لا موجود الا اللہ، اللہ کے سوا وجود حقیقی اور کسی کا نہیں، وجود حقیقی صرف اللہ کا ہے. البتہ جیسے سمندر ہے، سمندر پر لہریں ہیں، لہریں ایک دوسرے سے علیحدہ نظر آ رہی ہیں، حقیقت میں تو اس سمندر ہی کے اندر وہ لہریں ہیں. اسی طریقے سے وجود بسیط ہے جو مشترک ہے خالق اور مخلوق کے مابین، البتہ معین ہو کر جب وجود کوئی شکل اختیار کر لیتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کا غیر ہوتے ہیں، اور یہاں وہ شے پینتھیزم سے جدا ہو جاتی ہے. اس فرق کو مضبوط رکھیے، اور اس کے بعد جی میں آئے آپ اس نظریے کو اٹھا کر پھینک دیں، آپ کو وہ ناقابل قبول نظر آئے بالکل ٹھکرا دیں. بڑے سے بڑے شخص سے ہمیں اختلاف کا حق حاصل ہے، اختلاف ہم نہیں کر سکتے تو محمد الرسول اللہ سے نہیں کر سکتے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ کہ باقی ہر شخص سے اختلاف ہو سکتا ہے، کسی کی رائے سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ جن لوگوں نے اس کو مانا ہے ان کی توہین نہ ہو، ان کے بارے میں یہ گمان نہ ہو، یہ سوئے گن نہ ہو کہ معاذ اللہ وہ پینتھیزم کے قائل ہیں، وہ مشرک ہو گئے تو گویا کہ مرتد ہو گئے، گمراہ ہو گئے، ضلوا ضلالا بعیدا. یہ جو دو ہے شیڈز فلسفہ وجود کے جن میں وحدت کا معاملہ ہے، وحدت کا رنگ آتا ہے، وحدت الشہود یا وحدت الوجود، اس میں جان لیجئے کہ ہندوستان کے فلسفے میں بھی دو عظیم شخصیتیں، ایک شنکر آچاریہ وہ وحدت الوجود کا قائل تھا، ایک رامانج یہ وحدت الشہود کا قائل ہے. یہی دو انٹرپریٹیشن ہو سکتی ہے، حقیقت میں بات ایک ہی ہے کہ وجود ایک ہی ہے اور وہ اللہ کا ہے، باقی یا تو یہ کہیے کہ باقی کسی شے کا وجود ہے ہی نہیں، اور یا یوں کہیے کہ وہ وجود جو بھی ہے ماہیت کے اعتبار سے قدر مشترک کی حیثیت ہے اللہ کے ساتھ، لیکن تعین کے اعتبار سے وہ خدا کا غیر ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.